تو آج اس خوبصورت پروگرام میں ہمارے ساتھ شریک گفتگو ہوں گے محترم جناب علامہ حبیب اللہ سیالوی صاحب، میں آپ کو اس پروگرام میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اس خوبصورت پروگرام میں ہمارے پروگرام کی زینت بنے ہیں قاری عمران فخر سیالوی صاحب۔ قاری عمران فخر سیالوی صاحب بڑے خوبصورت انداز میں تلاوت فرماتے ہیں، قرآن پاک کی آیات کی تلاوت سے دلوں کو روشن اور منور کرتے ہیں۔ تو میں اس پروگرام کا آغاز کرنے کے لیے محترم قاری محمد عمران فخر سیالوی صاحب، آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ آیات بینات سے اس خوبصورت پروگرام کا آغاز کریں، اپنی خوبصورت آواز کے ساتھ اللہ کے لاریب اور بے عیب کتاب قرآن پاک کی تلاوت فرمائیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقیم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا، ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا، وقل رب أدخلني على صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل من لدنك سلطانا نصيرا، واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا، وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوكا، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا، صدق الله العظيم۔
ماشاءاللہ قاری محمد عمران فخر سیالوی صاحب اللہ رب العالمین کے قرآن کی لاریب آیات کی تلاوت فرما رہے تھے۔ یا حبیبی یا رسول اللہ، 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 یا نور اللہ۔ یا حبیبی یا رسول اللہ، یا حبیبی یا رسول اللہ۔